السلام علیکم دوستوں، کیا حال ہے؟ ٹھیک ٹھاک اللہ تعالیٰ کے فضل سے آج کرتے ہیں نیو ولاگ شروع۔ سوچا کتنے دنوں سے کام نہیں کیا، چلو کام کر لیتے ہیں۔ تو میں نے روڑی ایک گوئے کی لی ہے، اس کو اٹھا کے لے جا رہا ہوں۔ اب میں اس کو پھینکنے والا ہوں، تو میں نے اپنا کیمرہ رکھ دیا وہاں پہ۔ ریڈی آگے نہیں ہو رہی تھی، میں ریڈی کو تھکا لگا کے آگے کیا ہے، وہ دیکھیں۔ ماشاء اللہ دوستوں، موسم بہت پیارا ہے، آؤٹ کلاس موسم بن گیا ہے۔ آج ولاگ بنانے کا مزہ آ گیا ہے، کیونکہ جو ہماری تلی ہے نا، تلی میں کپڑے اپنی فصلوں میں جاتا ہوں۔ اب یہاں نیچے بیٹھ جاتا ہوں، پھر آپ کو میں اپنی تلی دکھا دیتا ہوں۔ تلی آپ کو دکھاتا ہوں، اس میں ہم دو بار اس کو جھاڑ لیا ہے۔ تو یہ دیکھیں، آپ کو تلی چیک کرا رہے ہیں، تلی کا ہم آپ کو دانت توڑ کے دکھاتے ہیں۔ یہ دیکھیں، اس میں کوئی چیز نہیں ہوگی، بالکل کوئی چیز نظر نہیں آ رہا۔ سوری، تو جو ہمارے چاچو لوگوں کی تلی ہے نا، وہ دکھاتا ہوں۔ یہ دیکھیں، یہ تلی ہے نا، اس کو پانی بھی لگا ہوا ہے، سپرے نہیں کی، اس لیے یہ تلی جو ہے نا، اس میں گھاس بہت زیادہ ہے، سپرے کی وجہ سے کتنا نقصان ہو رہا ہے۔ آپ کو زوم کر کے دکھاتے ہیں، چیک کریں۔ اور ماشاء اللہ دوستو، آج موسم کا کیا بتاؤں میں، ہر ویڈیو میں موسم کو بتاتا ہوں، کیونکہ یہ ٹھنڈے موسم آ گئے ہیں نا۔ اب ٹھنڈے موسم میں پھر ولاگ بنانے کا بھی مزہ کرتا ہے۔ تو دوستو چیک کرا دیتا ہوں، تلی دوسری طرف کو، اس میں بھی کوئی چیز نہیں ہے، چیک کر لیں، اس میں بھی کوئی چیز نہیں ہے۔ دو تین مطلب جھاڑ لی نا، تو اس کی وجہ سے دانہ اس میں بالکل نہیں ہے۔ کافی دن سے سوچ رہا ہوں کبھی آئی فون کا، میں نے سلومو بھی چیک کیا، میں نے سلومو اور ٹائم لسٹ کے ساتھ لگا کر میں نے تصویر اور ویڈیو بنائی ہیں، چیک کر سکتے ہیں آپ۔ بہت کرتے ہیں دوستوں، یہیں پہ ولاگ ختم۔ جس نے میرے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب نہیں کیا، سبسکرائب کر دے، فیس بک پیج کو فالو کر دے۔ میرا ایک کزن ہے، دوست ہے، اس کے چینل کا نام ہے اسود جٹ ولاگس، اسود جٹ بلکہ نام ہے، اسود جٹ۔ یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں، اور بھائی کا بھی سپورٹ کریں، اس کا نیو چینل ہے، بھائی نام کا بہت بہت شکریہ ہوگا کہ آپ اس کو سپورٹ کریں گے۔ اسود جٹ یوٹیوب چینل کا نام ہے، سبسکرائب بھی کر دیں، اور ان کی ویڈیو کو لائک کریں، کمنٹ کریں، شیئر کریں۔ خدا حافظ، خدا حافظ، خدا حافظ۔